ज़ैगम खान साहब, आपके ख्याल में क्या प्रोजेक्ट फ्रीडम जिसका ऐलान किया गया प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से, ये मुकम्मल होमवर्क के बाद एक प्लान सामने रखा गया है यहाँ से लोगों को, कश्तियों को निकालने के लिए, महफूज मकामात तक पहुँचाने के लिए? ये वो होमवर्क हैं जो ट्रंप साहब अपने दिमाग में करते रहते हैं और उनके अफसरान में हिम्मत नहीं है कि डेयर कर सकें। जो डेयर करता है वो सैक हो जाता है। जंग के दरमियान में टॉप जनरल्स को निकाला गया है, सैक किया गया है, जो इंतहाई गैर मामूली बात होती है। तो कौन उनको ना कहेगा। और ट्रंप साहब का इस वक्त बुनियादी मसला ये है कि उन्हें कुछ ऐसी चीज़ चाहिए जिसको लेकर वो फतह का ऐलान कर सकें कि देखो मैंने ईरान को हरा दिया, मैंने ईरान को यरका दिया, हम सुपर पावर हैं और सुपर पावर रहेंगे और हम जो हैं वो छा गए। अब मसला ये है कि वो ऐसे वक्त में वो हरकतें करते हैं जब कोई उम्मीद पैदा होती है। जब ईरान ने हुर्मुज़ को खोला था उस वक्त भी उन्होंने नाका लगा दिया और फिर नाकाबंदी जारी है। पूरी दुनिया की मईशत फंसी हुई है। इस वक्त 2000 बहरी जहाज़ हैं जो रुके हुए हैं खलीज में, गल्फ़ में, हुर्मुज़ की दूसरी तरफ, और 20,000 सेलर्स हैं और पूरी दुनिया की मईशत है जो वहाँ फंसी हुई है। और ये सारा कुछ हो रहा है ट्रंप की वजह से और नेतन्याहू की वजह से। अब ये कहते हैं कि हम जाएंगे, हम कॉन्वॉय बनाकर जाएंगे और शिप्स को निकलवा कर लाएंगे। और क्यों करेंगे? इंसानियत की वजह से। हजूर, आपकी इंसानियत तो हमने गज़ा में देख ली, आप दोनों की। आपकी इंसानियत हमने ईरान के शहरों में भी देखी, ईरान के स्कूलों में भी देखी, ईरान के पुलों में भी देखी, ईरान की यूनिवर्सिटियों में भी देखी। अब हुर्मुज़ में आप हमें अपनी मज़ीद इंसानियत क्या दिखाएंगे? और फिर जो आप निकाल के बनाने लगे हैं ये सिक्योरिटी बबल, ये तो आपके खुद अफसरान जो रिटायर्ड हैं वो नहीं मान रहे। नेवी के बड़े बड़े अफसरान वो कह रहे हैं कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ये मुमकिन नहीं हो सकता, इस तरह का बबल बन ही नहीं सकता। ठीक है, आप बहुत सारे जहाज़ लेकर चले हैं, आप डिस्ट्रॉयर्स लेकर चले हैं, आप एयरक्राफ्ट्स लेकर चले हैं, 15,000 अफराद आप एंगेज कर रहे हैं, लेकिन एक मुख्तलिफ तरह की जियोग्राफी है और ये मुख्तलिफ तरफ की दुनिया है। ये फंसे हुए हैं 20वीं सदी में। ये समझते हैं कि जिस तरह ईरान इराक जंग के दरमियान में हमारे आया करते थे जहाज़ और एस्कॉर्ट किया करते थे और निकाल कर बाहर लाया जा करते थे, जैसे एक इसी तरह की एक कार्रवाई का ऑपरेशन का नाम था अर्नेस्ट विल जी। लेकिन ये तो वो दौर नहीं है, ये तो 1990s नहीं है। जिस तरह की सिमेट्रिक पावर इस वक्त ईरान के पास है उसमें तो बहुत आसानी से इनके बेहतरीन जहाज़ निशाना बन जाएंगे। मिसाइल भी इनको लग सकते हैं, इनको ड्रोन भी लग सकते हैं, इनको जो स्पीड बोट्स है वो भी निशाना बना सकती हैं, जो छोटी छोटी उन्होंने मिडज सबमरीन्स बनाई हुई हैं वो भी इनको हिट कर सकते हैं। सही। आखिर कोई वजह थी ना कि अमेरिका की नेवी अब तक उधर करीब ही नहीं आ रही थी, करीब ही नहीं फटक रही थी। आप इसको नाकाबिले अमल तसव्वुर कह रहे हैं, तो सर क्या ये भी कहा जा सकता है कि हो सकता है ट्रंप एक कदम पीछे लेने को, जब वो इंसानियत की बात कर रहे हैं, मदद की बात कर रहे हैं, ये वही ट्रंप है जो तोड़ने, मारने, तबाह करने, फेंक देने की बात कर रहे थे, वो एक कदम पीछे हटाना चाह रहे हो किसी जाविये से? इसमें पॉजिटिविटी देखी जाए तो देखिए ना वो खेल क्या खेल रहे हैं। एक तरफ उन्होंने ईरान का जो जहाज पकड़ा था उसको रिलीज कर दिया, पाकिस्तान भेज दिया। बिल्कुल। जिन लोगों को पकड़ा था उनको रिलीज कर दिया। अब ये क्या है? ये गुडविल का मैसेज है। और इसका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए था कि अब ईरान एक स्टेप आगे लेता। जैसे कि पहले जब ईरान ने हुर्मुज़ को खोला था तो उसका नेक्स्ट स्टेप ये था कि अमेरिका एक स्टेप आगे लेता। यही हुआ करता है ना स्ट्रेटजी में, जब कन्फ्लिक्ट चल रहा होता है तो पीस बिल्डिंग के जो मेजर्स होते हैं, एतमाद के जो मेजर्स होते हैं, इसी तरह। लेकिन इसकी आड़ में उन्होंने ये कर दिया है और उनका मफरूज़ा ये है कि अब ईरान कुछ नहीं करेगा और वो विक्ट्री डिक्लेयर कर सकेंगे कि देखो मेरे जहाज गए हैं और लेकर आ गए हैं, नहीं लेकर आएंगे। ये जो 2000 जहाज हैं इनके मालिक हैं और इनकी इंश्योरेंस कंपनियां हैं, वो किसी कीमत पर
امریکی ڈسٹرائڈ کے بیچ میں اپنے شپ واپس نہیں بھیجیں گے, ٹھیک ہو ہرمز نہیں کھلے گی. یہ صرف ایسکیلیشن کا فارمولہ ہے, ایسکیلیشن ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ اس کا کوئی فائدہ نہیں. درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب, کیا یہ اقدام پروجیکٹ فریڈم سفارتی کامیابی بنے گا, ایک اور خطرناک عسکری جوا؟ کیا امریکہ اور اس کی فورسز, یہ جو ایران کی غیر روایتی ایک حکمت عملی نظر آ رہی ہے, ڈرون, بارودی سرنگیں, چھوٹی کشتیاں, مائنز کے ساتھ, مؤثر جواب دے پائے گا؟ دیکھیے, جو ہم نے ایسیمیٹرک کیپیبلٹی کی بات کرتے ہیں نا, اور اس کے بارے میں بہت بات ہو رہی ہے, میرے خیال میں کہ ہمیں جس قسم کی جنگ ہوتی ہے اس کے اندر دیکھنا پڑتا ہے کہ کس قسم کا ہتھیار استعمال ہو سکتا ہے. تو جس قسم کی یہ جنگ تھی, اس کے اندر یہ ایسیمیٹرک پار کام کر گئی. اس ماحول کے اندر, اس جہاں پہ جو جغرافیہ تھا, اس جغرافیہ میں, اس ماحول میں یہ چیز کام کر گئی. کسی اور جنگ میں یہ چیز کام نہیں کرے گی. اس لیے سب سے پہلے کہ ہم یہ ڈیسائیڈ کریں کہ اب یہی ایک طریقہ واردات رہ گیا دنیا کا, ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ نیچر آف وار کیا ہے, وہ جنگ کس جغرافیہ کے اندر لڑی جا رہی ہے, اور کس قسم کی جنگ لڑی جا رہی ہے. تو جب ہم ان چیزوں کو دیکھیں گے تو پھر ہمیں پتہ لگے گا کہ کون سے ہتھیار کس طریقے سے کتنے ایفیکٹولی استعمال ہو سکتے ہیں. لیکن اس کو چھوڑتے ہیں. سوال یہ ہے کہ جو ٹرمپ کی جو آپ نے سوال اٹھایا کہ جو ٹرمپ کر رہا ہے یہ اصل میں ہے کیا. میرے حساب سے جو زیادہ بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ مذاکراتی عمل ابھی تک جاری ہے. بالکل, مذاکراتی عمل میں کسی قسم کا کوئی تعطل نہیں ہے. یہاں سے پیغام جاتا ہے, وہاں سے جواب آتا ہے, اور دونوں سائڈز اس کے اوپر غور کر رہی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اصل جو چیز ہے وہ مذاکراتی عمل ہے, کیونکہ دونوں, میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ دونوں تھک چکے ہیں اس جنگ سے. بھلے کتنے بڑے پہلوان تھے آپ, امریکہ کی بات کر رہا ہوں, یا کتنے درمیانے درجے کے پہلوان تھے آپ, لیکن آپ نے درمیانے درجے کے پہلوان نے اس کی ٹانگ پکڑ لیا ہے, وہ ٹانگ چھڑانا چاہتا ہے, اور یہ کسی طریقے سے اس کو ٹانگ چھوڑ نہیں رہا. وہ چھڑا کے کہیں اور اب ارینا سے باہر جانا چاہتا ہے. تو باہر صورت تو وہ جو چونکہ نکلنا چاہتا ہے اور یہ ٹانگ چھوڑ نہیں رہا, تو لگتا یوں ہے کہ جیسے جو چھوٹا والا پہلوان ہے یہ جیتتا جا رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے. دونوں ہی سائڈز مذاکراتی عمل کے تھرو اپنے اپنے جو اہداف ہیں جو میکسیمائز, اب یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ رجیم چینج سے شروع کیا ہوا مسئلہ اب ہم آ گئے ہیں کہ اچھا نیوکلیئر کے اوپر کس حد تک ایران گیون کرتا ہے, یا کیا کس جگہ پہ گیون کرتا ہے. لیکن یہ ایک جسے کہتے ہیں کہ گریجول کلائمب ڈاؤن, ریٹرک کا کلائمب ڈاؤن ہے. تو جب آپ ریٹرک کا کلائم ڈاؤن دیکھتے ہیں تو پھر آپ اس جگہ پہ پہنچے ہوئے ہیں جہاں پہ مذاکراتی عمل کے تھرو آپ دونوں سائڈز کو کچھ نہ کچھ گینز ملیں گے. باقی جہاں تک ٹرمپ کی یہ جو پروجیکٹ فریڈم ہے, یا اس کی جو باقی ٹویٹس ہیں, یا جو باقی بیان, یہ میرے حساب سے ایک نیریٹو بلڈنگ ہے. وہ نیریٹو بلڈنگ کس کو ایڈریس کر رہی ہے کہ میں ایک بہت طاقتور امریکہ کا صدر ہوں, امریکہ بہت بڑی طاقت ہے, ہم یوں کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. اس کے بعد پھر دنیا کی طرف سے آپ ٹیلی فون جا رہے ہیں, پوٹن نے رنگ کیا, چین والے بھی کہیں گے ہمارے جہاز پھنسے ہوئے ہیں, ہماری ٹریڈ بند ہے, ہمیں وہاں سے کموڈیٹیز نہیں مل رہی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا جواب یہ, اب وہ کرے یا نہ کرے لیکن جواب دے رہے ہیں اپنے نیریٹو کے تھرو. وہ ایک سائڈ پہ اپنی گیم ایک علیحدہ کھیل رہا ہے. تو میرے حساب سے ہمیں فوکس مذاکراتی عمل پہ رکھنا چاہیے, کیونکہ دونوں اطراف چاہ رہی ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایک راستہ نکلے. اور جو ہم نے یہ اپنے اوپر ایک جیسے کہتے ہیں کہ ایک الزام دھر لیا ہے کہ ہم, کوئی کہتا ہے ایران نے بند کیا ہوا ہے, یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بند کیا ہوا ہے, دونوں اصل میں دونوں اطراف نے بند کیا ہوا ہے, اور اس سے دنیا کی معیشت بند ہو چکی ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس طرف اگر آپ زیادہ دھیان کریں گے. دوسری بات, دونوں کے پاس اس وقت اصل ٹکراؤ جو ہے وہ ٹائم لائنز کا ہے, کہ دونوں کی پرسیپشن دوسرے کی ٹائم لائن کے بارے میں کیا ہے, کہ یہ کس حد تک اس کو لے جائے گا, اور پھر اس کے حساب سے اپنا جو جسے کہتے ہیں نا پرچیز, جسے کہتے ہیں کہ میں کتنا اسے حاصل کر سکتا ہوں, وہ پرچیز کو اوپر نیچے کرتا رہتا ہے. ٹائم لائن کی بات کر رہے ہیں, ٹرمپ نے چائنا بھی جانا ہے 10 دن بعد, تو کیا اس سے پہلے وہ یہ نہیں چاہے گا کہ جا کے سب سے پہلا جو عمل ہو وہ شی اس کو یہ بولے کہ تم یہ سب سے پہلے یہ کھولو. وہ تو بات کرنا چاہ رہا ہے, اور یہ اس کو استعمال بھی کر سکتا ہے نا, کہے گا اچھا میں کھولوں گا لیکن تم مجھے یہ رعایتیں دو اپنی ٹریڈ کے اندر. تو یہ دونوں صورتوں میں استعمال ہو سکتا ہے. یعنی ٹرمپ سے آپ کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ دیکھیے آنے والے دنوں میں اب یہ عمل جو ہے ایک کلائم ڈاؤن کی طرف ہے.